नाजी दौर की टाइटैनिक फिल्म प्रोपेगेंडा, ज़्यादती और अलमिए की कहानी। टाइटैनिक का डूबना एक मशहूर फिल्मी थीम है। 1997 में रिलीज़ होने वाली लियोनार्डो डिकैप्रियो और केट विंसलेट की एक से ज़्यादा ऑस्कर अवार्ड हासिल करने वाली फ़िल्म को कौन भूल सकता है। लेकिन 80 साल पहले समंदर में होने वाले सानहे ने एक महंगी नाजी प्रोपेगेंडा फ़िल्म को भी मुतासिर किया, जिसे निस्बतन कम लोगों ने देखा था और जिसमें एक ऐसा जहाज़ दिखाया गया था जो कि खुद टाइटैनिक की तरह बदकिस्मत था। 1942 के अवाइल में एसएस केप आरकोना ने बेहतर दिन देखे थे। जनूबी बहरे ओकियानोस की मलका, क्वीन ऑफ द साउथ एटलांटिक के नाम से मौसूम एक ज़माने में शानदार और पुरतायुश समंदरी जहाज़ अपनी चमकीली फिटिंग्स रूबा ज़वाल हो जाने के बाद बहिरे बाल्टिक पर वाक़ जर्मन बहरिया के अड्डे पर जंगालूद हालत में खड़ा था। लेकिन उसी साल के पारकोना को गुमनामी से निकाला गया और अमली तौर पर शोहरत के उरूज पर पहुंचाने की कोशिश की गई। टाइटैनिक से उसके डिज़ाइन की मुमासिलत की बदौलत उसे समंदर में होने वाले बदनामे ज़माना सानह के बारे में जर्मन नाजी फ़िल्म प्रोडक्शन में मरकज़ी किरदार दिया गया। उस वक्त भी टाइटैनिक का डूबना शायद ही कोई नया मौजू था। इस सानह के बारे में पहली फिल्में 1912 के अवाइल में स्क्रीन पर आई थीं। 1912 वो साल था जब ये जहाज़ अपने पहले सफ़र के दौरान शिमाली बहरे ओकियानोस के मुंजमद पानियों में डूब गया था। लेकिन हिटलर के बदनामे ज़माना प्रोपेगेंडा वज़ीर जोसेफ गोएबल्स ने जहाज़ के डूबने के इस वाक़े पर एक बहुत ही मुख्तलिफ अंदाज के साथ स्क्रिप्ट तश्कील दिया। उसने इस हादसे को बरतानवी अमरीकी लालच की वजह से होने वाला वाक़या बनाकर दिखाया। प्रोफेसर रॉबर्ट वॉटसन, एक अमरीकी तारीख़दान और केप आरकोना के बारे में किताब द नाजी टाइटैनिक के मुसन्निफ़, बीबीसी को बताते हैं कि गोएबल्स और नाजियों ने तब तक सैकड़ों प्रोपेगेंडा फिल्में तैयार की थी, लेकिन इस बार वो कुछ मुख्तलिफ चाहते थे। 1942 में जर्मनी जंग में काफ़ी नाकामियों से निमट रहा था और गोएबल्स का ख्याल था कि प्रोपेगेंडे के महाज पर बड़ी कामयाबी हासिल करना ज़रूरी है। मुमताज़ नाजी एहलकार गोएबल्स को ख़ास तौर पर कासाब्लांका की कामयाबी ने हैरान कर दिया था। उसी साल रिलीज़ होने वाले हॉलीवुड के इंतहाई कामयाब रोमानवी ड्रामे ने एक ताकतवर मुखालिफ फाशिस्ट बयानिया को मकबूल बनाया और उसने जर्मन प्रोपेगेंडा का आगाज़ किया। टाइटैनिक सानह को अपने नाजी नज़रिए के फ़ायदे के मकसद के साथ गोएबल्स ने इत्तेहादियों को उनके अपने हरबों का जायका चखाने का मंसूबा सोचा। प्रोफेसर वाटसन का मज़ीद कहना है कि वो कासाब्लांका को ये जवाब देने के लिए कोई दकीका फ़रोगुज़ाश्त नहीं करना चाहते थे और इसमें टाइटैनिक की अपनी नकल का इस्तेमाल करना भी शामिल था, यानी केप आरकोना का इस्तेमाल। ये दोनों बहरी जहाज़ बुनियादी तौर पर एक जैसे थे। इस हकीकत के अलावा कि केप आरकोना में धुएं के अखराज की 3 चिमनियाँ लगी हुई थीं, यानी टाइटैनिक की चिमनियों में से एक कम, लेकिन इसने शूटिंग के लिए एक इजाफी जाली चिमनी बनवाई। जंग के दौरान इस मुश्किल के वक्त में गोएबल्स ने इस फिल्म की प्रोडक्शन के लिए भारी फंड्स मुख्तस किए थे। अपनी किताब में प्रोफेसर वाटसन का दावा है कि टाइटैनिक का 40 लाख रेख मार्क का बजट था, जो आज कल तकरीबन 18 करोड़ डॉलर के बराबर है, जो उसे अब तक की सबसे महंगी फिल्मों में से एक बनाता है। एक्स्ट्रा के तौर पर काम करने के लिए सैकड़ों फौजियों को फ्रंट लाइन से वापस बुला लिया गया था और इस फिल्म में जर्मनी के कुछ मशहूर फिल्मी सितारे भी थे, जैसे साइबेला शेमेट।
تاہم یہ فلم پروڈکشن انتشار کا شکار تھی۔ فوجیوں نے خواتین اداکاروں کو ہراساں کیا اور بڑے پیمانے پر خوف و ہراس پھیل گیا کہ روشن فلم کے سیٹ پر اتحادیوں کی بمباری کی گئی۔ اس سے بھی زیادہ سنگین معاملات تھے۔ ہربرٹ سیلیپین جسے یہ پروجیکٹ سونپا گیا تھا نازی حکام کی حمایت سے محروم ہو گیا اور شوٹنگ کے شیڈول میں ان کی مداخلت پر تنقید کرنے کے بعد اسے خود گویبلز نے گرفتار کر لیا اور اسے پوچھ گچھ بھی کی۔ بعد میں وہ جیل کی کوٹڑی میں پندے سے لٹکا ہوا پایا گیا۔ کہانی کے پلاٹ میں تبدیلی کی گئی، لیکن یہ فلم کسی نہ کسی طرح بالآخر پایہ تکمیل تک پہنچی گئی، جس میں اس کی کہانی کے پلاٹ کا اصل مقصد سخت پروپیگنڈا تھا۔ حادثے کو ٹائٹینک کے برطانوی مالکان کی طرف سے کارپوریٹ لالچ کی کہانی کے طور پر پیش کیا گیا، اور کوششوں کے باوجود عملے کا ایک واحد جرمن رکن جہاز کو برف سے متاثرہ شمالی بحر اوقیانوس کے پانی کو عبور کرتے ہوئے اس کی رفتار کو سست کر دیتا ہے۔ آخر میں جرمن زبان میں اس فلم کے اختتامیہ اعلان یا پیغام میں کہا گیا کہ 1500 سے زیادہ مسافروں کی موت برطانیہ کی منافع کی نہ ختم ہونے والی جستجو کی ایک ابدی مذمت ہے۔ جرمن مورخ ایلیکس وان لونن بتاتے ہیں کہ نازی پروپیگنڈا فلموں میں بہت زیادہ لطیف پیغام ہے۔ یہ ٹائٹینک فلم کی قسم جیسی پروڈکشنز نازیوں کے اس فریب کو ظاہر کرتی ہیں کہ پروپیگنڈا کیا کچھ کر سکتا ہے۔ انہوں نے واقعی کچھ اس طرح محسوس کیا کہ اگر ہم لوگوں کو صرف اکٹھا کر لیں تو ہم یہ جنگ جیت سکتے ہیں۔ یہ زیادہ دلچسپ ہے۔ وان لونن اس بات کا حوالہ دے رہے ہیں کہ کس طرح گویبلز نے، جنہوں نے اس فلم کی پروڈکشن کا حکم دیا تھا، انہوں نے خود ہی حتمی فلم دیکھنے کے بعد جرمن سینما گھروں میں اسے دکھانے پر پابندی لگا دی تھی۔ اس نازی اہلکار نے محسوس کیا کہ سانحے کے مناظر اتنے حقیقت پسندانہ تھے کہ وہ ایسے وقت میں خوف و ہراس پھیلا دیں گے جب جرمن شہری فضائی حملوں کے خوف میں رہتے تھے۔ وان لونن کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک مسئلہ بن گیا تھا کہ فلم میں ٹائٹینک پر سوار افسانوی جرمن افسر اپنے اعلیٰ افسران کی نافرمانی کرتا ہے کیونکہ وہ اخلاقی طور پر غلط ہے۔ یہ وہ پیغام نہیں تھا جو نازی حقیقی زندگی کے جرمن افسران کو بھیجنا چاہتے تھے۔ اپنی کتاب میں پروفیسر واٹسن نوٹ کرتے ہیں کہ یہ فلم ابتدائی طور پر صرف جرمنی کے زیر قبضہ علاقوں میں ریلیز ہوئی تھی اور اسے 1949 تک جرمنی کے اندر نہیں دکھایا گیا تھا۔ پروفیسر واٹسن کہتے ہیں کہ اس کے سیاسی پیغام کے باوجود فلم تکنیکی نقطہ نظر سے متاثر کن ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ نازی فلم کے فلاپ ہونے کا مطلب کیپ آرکونا کو پیر سے گمنامی میں چلے جانے چاہیے تھا، لیکن یہ جہاز تاریخ میں اس سے بھی زیادہ بدنام زمانہ مقام حاصل کر لے گا۔ مشرقی محاذ پر روسی اتحادیوں کی پیش قدمی سے 25,000 سے زیادہ جرمن فوجیوں اور عام شہریوں کے انخلا میں استعمال ہونے کے بعد 1945 تک یہ جہاز بحیرہ بالٹک میں ان قیدیوں کے لیے ایک جیل بن چکا تھا جنہیں نازی جرائم کے ثبوت کو چھپانے کی کوشش میں کئی حراستی کیمپوں سے دوسری جگہوں پر منتقل کیا جا رہا تھا۔ پروفیسر واٹسن کا کہنا ہے کہ تنازع کے دونوں فریقوں کی دستاویزات سے اندازہ لگایا گیا ہے کہ 3 مئی کو کیپ آرکونا میں کم از کم 5,000 افراد سوار تھے جب یہ جہاز اس خفیہ اطلاع پر عمل کرتے ہوئے کہ وہ اور علاقے میں دیگر بحری جہاز جرمن افسران کی میزبانی کر سکتے ہیں جو گرفتاری سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس وقت برطانوی رائل ایئر فورس کے بمبار طیاروں کے حملوں کی زد میں آیا۔ وہ کہتے ہیں کہ اس حملے میں 300 سے بھی کم افراد زندہ بچے ہوں گے۔
یہ جنگ میں ریکارڈ کیے گئے دوستانہ فائر کے بدترین واقعات میں سے ایک تھا۔ اسی مقصد کے لیے کام کرنے والے 2 دیگر بحری جہازوں کو بھی نشانہ بنایا گیا تھا، جس سے ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 7000 تک پہنچ گئی۔ یہ اور بھی افسوسناک تھا کہ کیپ آرکونا اور دیگر جہازوں پر جرمنی کے غیر مشروط ہتھیار ڈالنے اور یورپ میں جنگ کے خاتمے سے صرف 4 دن پہلے حملہ کیا گیا۔ آخر میں نازی ٹائٹینک کے ڈوبنے سے مرنے والوں کی تعداد اس کے سسٹر جہاز کے ڈوبنے سے 2 گنا زیادہ تھی۔